پختونخوا کے ڈسٹرکٹ دیر تحصیل میدان پاکستان کی خوبصورت وادیوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ میدان کے سرسبز باغات، بڑے بڑے درخت اور اونچے اونچے پہاڑ یہاں کی خوبصورتی کو چار چاند لگا دیتے ہیں۔ تقریباً 370 کلومیٹر کی دوری اور خیبر پختونخوا کے شمالی مغربی حصے میں واقع ہے۔ وادی چترال، کالام، سوات کے بعد دیر کی وادی خیبر پختونخوا کی خوبصورتی اور سیاحوں کی توجہ کا مرکز ہے۔ لور دیر میں 7 تحصیل ہے، جس میں ادنزئی، بالمباٹ، خل، لال قلعہ میدان، منڈا، سمرباغ اور تیمرگرا شامل ہے۔ لور دیر کی تمام تحصیل یہاں کے پہاڑ اور سرسبز باغات کی وجہ سے مقبولیت کے حامل ہیں۔ پاکستان کی آزادی کے وقت دیر نواب شاہ جہان خان کی حکمرانی میں ایک الگ شاہی ریاست تھی، مگر 1960 میں دیر کو ایک قبائلی ایجنسی کے طور پر پاکستان کا حصہ بنا دیا گیا۔ 1996 میں ضلع دیر کو تقسیم کر دیا گیا، جو آج ضلع دیر لوور اور دیر بالا کے نام سے جانا جاتا ہے۔ 2017 کی مردم شماری کے مطابق یہاں کی کل آبادی تقریباً 14,35,000 سے زائد ہے۔ پشتون افراد کا کلچر شہر میں ہی نہیں بلکہ دنیا بھر میں مشہور ہے۔ دیر میں اکثریت آبادی پشتونوں کی ہے۔ یہاں کی خوبصورت وادی کے بدلتے موسم کو لطف اندوز کرنے والے یہاں کے رہائشی انتہائی خوش مزاج اور مہمان نواز لوگ ہیں۔ یہاں آنے والے سیاحوں کے ساتھ اچھا رویہ سیاحوں کو دوبارہ آنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ بڑے بڑے پہاڑ اور ہرے بھرے جنگلات میں رباب کی دھن دیر کی وادی کا مزہ دو بالا کر دیتی ہے۔ رباب بنیادی طور پر پشتون کلاسیکی موسیقاروں کا ہتھیار سمجھا جاتا ہے، جس کے بجنے سے ہر کوئی دوسری دنیا میں گم ہو جاتا ہے۔ رباب افغانستان اور پاکستان کے قومی موسیقی کے آلات میں بھی شمار کیا جاتا ہے۔ خوبصورتی میں بے انتہا اضافہ کرنے والا دریائے پنج گوٹ، جو پہاڑوں سے گزرتا ہوا اور دھیمی دھیمی آواز سے ہوتا ہوا دیر لوور اور دیر بالا تک بہتا ہوا گزرتا ہے۔ دریائے پنج گوٹ یہاں کے پہاڑوں کی خوبصورتی اور ہرے بھرے جنگلات میں جنت کا منظر پیش کرتا ہے۔ دیر کی وادی میں یہاں کے رہائشیوں کے لیے کمبڑ بازار بھی قائم ہے، جہاں لوگ اپنے پسندیدہ کپڑے خریدتے اور دیگر خریداری بھی کرتے ہیں۔ بازار میں شہر کے تمام سامان موجود ہیں، جس کی وجہ سے یہاں کے لوگوں کو کہیں دور شہر جانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ پہاڑیوں کی اونچائی پر قائم مختلف پوائنٹ بنائے گئے ہیں، جو سلڑا سر، کلپانی، شاہی بن شاہی اور دیگر نام سے جگہوں کو موسوم کیا گیا ہے، جہاں کا منظر انتہائی دلچسپ اور خوبصورتی کے حامل ہیں۔
دیر کی وادی ہر موسم میں اپنا الگ ہی منظر پیش کرتی ہے۔ خیبر پختونخوا قدرتی وسائل سے مالا مال ہے۔ یہاں کی وادی لوگوں کو نہ صرف پرسکون ماحول فراہم کرتی ہے بلکہ انسانی صحت کے لیے یہ وادی انتہائی فائدہ مند ثابت ہوئی ہے۔ جنگلات اور پہاڑوں سے گزرتی صبح کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں، دریا سے گزرتا پینے کا صاف شفاف پانی یہاں کے لوگوں کو خوب متاثر کرتا ہے اور لوگ اس وادی سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ محسن اسماعیل، دی وائس آف میدان۔